Hey everyone, Assalamu alaikum my YouTube family, welcome to my page. You are watching Learn with Seth. आज आप इस पेज पे सीखने जा रहे हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच, जिसे इंग्लिश के बेसिक पिलर भी समझा जाता है। किसी भी चीज़ को समझने या जानने से पहले उस लफ्ज़ के मतलब जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पार्ट्स ऑफ स्पीच के कितने पार्ट्स होते हैं, इसे किस तरह से कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है, इन तमाम चीज़ों के बारे में आज आप इस वीडियो में सीखेंगे। तो लिहाजा लास्ट तक बने रहिएगा एंड प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। सो लेट्स बैक टू द टॉपिक। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपके सामने एक पिक्चर रख रही हूँ ताकि आपके लिए कुछ चीज़ें आसान हो जाए। आपने अपनी फर्स्ट से लेकर 7th क्लास तक के लेसन इंग्लिश में पढ़े होंगे, उनमें आपको कुछ इस टाइप की ही पिक्चर्स और कुछ इस टाइप के ही लेसन मिले होंगे। अब अगर हम इसे पढ़ना स्टार्ट करें तो यही कुछ इस तरह से है। दिस इज़ माई स्कूल, it is in London. I always walk to my school. I love my teachers, they are very kind. My class is on the second floor. I play with my friends at break time. अब अगर आपको पहचान हो कि नाउन क्या है, प्रोनाउन क्या है, एडजेक्टिव क्या है, या ADC लास्ट तक जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, तो आप इसमें से इजीली वो तमाम चीज़ें सर्च कर सकेंगे। जैसे स्कूल इज़ अ नाउन, लंदन इज़ अ नाउन, स्कूल इज़ अ नाउन, टीचर इज़ अ नाउन, फ्रेंड्स इज़ अ नाउन, walk is a verb, floor is a noun, break time is a noun, play is a verb, class is a noun. ये तमाम चीज़ें आपस में मिलके पार्ट्स ऑफ स्पीच बना रही है, और ये तमाम पार्ट्स ऑफ स्पीच आपस में मिलके एक आपकी कम्युनिकेशन या फिर आपका एक इंग्लिश का लेसन बना देती है। पार्ट्स ऑफ स्पीच होते कितने हैं, अब इस तरफ पढ़ते हैं। पार्ट्स मीन्स हिस्से एंड स्पीच मीन्स बातचीत या हमारी बोलचाल, यानी कि जो हम बातचीत या बोल चाल इंग्लिश में करते हैं उसके हिस्से। देयर आर 9 पार्ट्स ऑफ स्पीच इन इंग्लिश ग्रामर। इंग्लिश ग्रामर में टोटल 9 पार्ट्स ऑफ स्पीच पाए जाते हैं। नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, कंजक्शन, प्रीपोजिशन, इंटरजेक्शन एंड आर्टिकल। इन 9 के अलावा ना ही कोई पार्ट्स ऑफ स्पीच एक्स्ट्रा पाया जाता है, और ना ही 9 के किसी एक की कमी की वजह से भी आप अपनी पार्ट्स ऑफ स्पीच को मुकम्मल कर सकते हैं। तो ये थी पार्ट्स ऑफ स्पीच के 9 पार्ट्स। अब चलते हैं इनको डीपली एक्सप्लेन करने में। फर्स्ट वन इज़ नाउन। नाउन इज़ द नेम ऑफ एनी पर्सन, प्लेस और थिंग। आपने उर्दू में डेफिनेशन पढ़ी होगी, इस्म की तारीफ किसी भी शख्स, जगह या चीज़ या जानवर के नाम को इस्म कहा जाता है। तो इस्म को इंग्लिश में नाउन कहते हैं। नाउन इज़ द नेम। नाउन किसी चीज़ का नाम है, ऑफ एनी पर्सन किसी शख्स, प्लेस किसी जगह, और थिंग और किसी चीज़ का। एग्जाम्पल मिसाल के तौर पे कायदे आज़म, कराची और शेयर। देखें, दुनिया में जितनी भी चीज़ें पाई जाती हैं उन तमाम चीज़ों के नाम हैं। अगर उनके नाम नहीं होंगे तो हम उन्हें पुकार नहीं पाएंगे, ना ही हम जान पाएंगे कि इसकी पहचान क्या है। इसीलिए किसी भी चीज़ के नाम को हम नाउन डिफाइन करते हैं। प्रोनाउन। प्रोनाउन इज़ अ वर्ड विच यूज इंस्टीड ऑफ नाउन और प्रोनाउन। प्रोनाउन वो लफ्ज़ है जो यूज़ होता है नाउन की जगह पे, यानी कि अगर आप नाउन को यूज़ नहीं कर रहे और नाउन के अल्टरनेटिव कोई दूसरा वर्ड यूज़ कर रहे हैं तो उसे हम प्रोनाउन कहेंगे। मिसाल के तौर पे ऊपर की एग्जांपल में आपने पढ़ा था कायदे आज़म। कायदे आज़म एक नाम है, ये हमारे लिए हो गया एक नाउन। अब नीचे सेंटेंस दिया गया है कायदे आज़म इज़ आवर हीरो। कायदे आज़म हमारे एक हीरो हैं। यहाँ पे मैंने एक स्पेसिफिक पर्सन की एक नाम शो कर दिया है कि मैं इस स्पेसिफिक बंदे के बारे में बात कर रही हूँ। अब सेकंड सेंटेंस में मैंने लिखा है ही बोर्न ऑन 25 दिसंबर। मैंने नाउन यानी कि नाम के बजाय वर्ड यूज़ किया है ही, तो ये जो ही है ये होगा प्रोनाउन। सेकंड सेंटेंस में लिखा हुआ है कराची इज़ आवर सिटी। कराची एक प्लेस है, आपको मैंने पर्टिकुलर प्लेस का नाम बता दिया है। अब उस कराची के नाम के बजाय मैंने वर्ड यूज़ कर लिया है इट्स कॉल्ड सिटी ऑफ लाइफ। मीन्स नाउन की जगह पे जो दूसरा वर्ड यूज़ हुआ है उसे प्रोनाउन कहा जाता है। थर्ड वन इज़ एडजेक्टिव। अ वर्ड वो लफ्ज़ विच टेल अस जो हमें बताए मोर अबाउट ज़्यादा नाउन और प्रोनाउन, यानी कि नाउन और प्रोनाउन के बारे में जो लफ्ज़ हमें मज़ीद बताएं वो एडजेक्टिव कहलाता है। एग्जाम्पल अली इज़ अ बॉय। अली नाउन है, इज़ अ बॉय, और ये उसकी खासियत है कि अली एक लड़का है। अब अली के बजाय वर्ड यूज़ हो गया ही। अली इज़ अ नाउन, ही इज़ प्रोनाउन। ही इज़ टॉल बॉय। टॉल जो है
وہ علی کی ایک خوبی مزید وہ ڈیفائن کرے کہ علی ایک لمبا لڑکا ہے. اب یہاں پہ لکھا گیا ہے ہیرا از اے گرل. اوپر ڈیفینیشن میں کیا لکھا گیا تھا کہ وہ لفظ جو ہمیں ناؤن اور پروناؤن کے بارے میں مزید بتائیں. ہیرا ایک ناؤن ہے, شی ایک پروناؤن ہے. اب وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ شی از پریٹی گرل. پریٹی جو ہے وہ اس کی ایڈجیکٹیو ہے, یعنی کہ وہ ہمیں ہیرا کی ایک خوبی کا بتا رہا ہے کہ ہیرا جو ہے ایک پیاری لڑکی ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں ورب. ورب جو ہے وہ انگلش کی آپ بیک بون سمجھ لیں. ورب از این ایکشن. ایکشن سے مراد کوئی بھی کام. ورب کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی کام. ایکشن, اینی تھنگ وچ وی ڈو بائی آور باڈی پارٹ از ایکشن. ورب سے مراد صرف اور صرف وہ کام ہے جسے ہم اپنی باڈی پارٹ سے کر سکتے ہیں, نہ کہ کسی مشین سے. اگر آپ کوئی کام کسی مشین سے کر رہے ہیں تو وہ ورب نہیں ہوگا. ہر وہ کام جو آپ اپنی باڈی آرگن سے پلے کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کے لیے ایک ورب ہوگا, وہ آپ کے لیے ایک ایکشن ہوگا. ادروائز وہ آپ کے لیے ورب نہیں ہوگا. ایگزامپل کے طور پہ ایٹ کھانا, رن بھاگنا, واک چلنا, لک دیکھنا, سنگ گانا, رائٹ لکھنا, ETC. ایٹ ہم منہ سے کھاتے ہیں, رن پیروں سے بھاگتے ہیں, واک پیروں سے چلتے ہیں, آنکھوں سے دیکھتے ہیں, منہ سے گاتے ہیں, ہاتھوں سے لکھتے ہیں, ناک سے سونتے ہیں, کانوں سے سنتے ہیں, زبان سے چکھتے ہیں. یہ تمام چیزیں ہم اپنے باڈی پارٹ کے آرگن سے سر انجام دیتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہمارے لیے ورب ہوں گی اور ایکشن ہوں گی. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں ہم ایڈورب پر. اے ورڈ وچ ٹیل اس مور اباؤٹ ورب. وہ لفظ جو ہمیں مزید بتائے کس کے بارے میں, ورب کے بارے میں, یعنی کہ کام کے بارے میں ہمیں مزید بتائے, وہ ایڈورب ہوگا. ایگزامپل, ہی رنز, وہ بھاگتا ہے. یہاں پہ ہی کا مطلب ہے وہ اور رنز کا مطلب ہے بھاگنا, یعنی کہ وہ یہاں پہ کام بھاگنے کا کر رہا ہے. اب ہم نے ڈیفینیشن پڑھنی ہے ایڈورب کی کہ وہ کام کو مزید بتائے. اب سیکنڈ ایگزامپل دیکھیں, ہی رنز فاسٹلی. بھاگنے کا کام تو وہ کر رہا تھا, لیکن اب آگے انہوں نے کیا بتا دیا کہ فاسٹلی, کہ وہ تیز بھاگ رہا ہے. اگر ہم کہہ دیتے ہیں وہ آہستہ بھاگ رہا ہے, وہ بہت زیادہ تیز بھاگ رہا ہے, تو وہ ہم ورب کی ایڈورب کو بیان کر رہے ہیں. شی ایٹس, وہ کھا رہی ہے یا وہ کھاتی ہے. شی ایٹس کوئکلی, وہ جلدی جلدی کھاتی ہے, یعنی کہ جو وہ کام کر رہی ہے ہم نے بتا دیا ہے کہ وہ جلدی کر رہی ہے, دیر سے کر رہی ہے, آہستہ آہستہ کر رہی ہے, بہت زیادہ تیزی سے کر رہی ہے. تو یہ تمام چیزیں ایڈورب میں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم کنجکشن پر. دا ورڈ وچ آر یوز ٹو جوائن ٹو ورڈز اور سینٹینسز
وہ لفظ جو دو جملوں کو آپس میں جوڑے. اگزامپل بٹ اینڈ بیکاز وین ETC. آپ نے اکثر یہ تمام جملے سینٹینسز میں یوز ہوتے ہوئے دیکھے ہوں گے، جیسے می اینڈ مائی فرینڈ گو ٹو مارکیٹ. می اینڈ جو ہے وہ مجھے اور میری فرینڈ کو سینٹینس میں آپس میں جوڑ رہا ہے. آئی واز ill بیکاز آئی ڈڈ ناٹ ٹیک کیئر آف مائی ہیلتھ. میں بیمار تھی کیونکہ میں نے اپنی صحت کا خیال نہیں رکھا. یعنی کہ وہ لفظ جو جملوں کو آپس میں جوڑے وہ کنجنکشن کہلاتے ہیں. انٹرجیکشن دا ورڈ وچ ایکسپریس سم اسٹرانگ فیلنگز اور ایموشنز. وہ لفظ جو ہمارے سخت احساسات یا جذبات کو ظاہر کرے وہ انٹرجیکشن میں آ جاتے ہیں. مثال کے طور پر ہورے بہت زیادہ خوشی کے لیے، ہورے وی وون دا میچ، کہ یعنی کہ انتہا کی خوشی کہ ہم میچ جیت گئے. الاس افسوس کے لیے، الاس یور گرینڈ فادر ہیز ڈیڈ، کہ افسوس ہوا کہ آپ کے گرینڈ فادر کی ڈیتھ ہو گئی. او افسوس کے لیے، غم کے لیے، دکھ کے لیے یوز کیا جاتا ہے. ETC. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ایموشنز پائے جاتے ہیں جنہیں ہم آگے جا کے ڈیفائن کریں گے. دین آ جاتے ہیں ہم پریپوزیشن. پریپوزیشن دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف دی پارٹس آف اسپیچ. اس کے بغیر آپ سمجھ لیں کہ انگلش ادھوری ہی ہے، کیونکہ موسٹ آف دی ورڈز آر coming from these preposition. The word which link noun and pronoun to other part of the sentence. وہ لفظ جو noun اور pronoun کو دوسرے جملوں کے ساتھ آپس میں جوڑتے ہیں وہ preposition کہلاتے ہیں. کچھ لفظ میں نے یہاں پہ لکھے ہوئے at, by, between, among, from. اور ایگزامپل کے طور پر میں آپ کے سامنے ایک پکچر شو آف کرتی ہوں. دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آئی آلویز واک ٹو مائی اسکول. ٹو از اے پریپوزیشن. یہ اسکول ناؤن ہے، مائی پروناؤن ہے، واک ورب ہے. اب یہ تینوں چیزوں کو آپس میں کیا کر رہا ہے؟ جوائن کر رہا ہے. مائی کلاس از آن دی سیکنڈ فلور. مائی از اے پروناؤن، کلاس از اے ناؤن، آن از اے پریپوزیشن، سیکنڈ فلور از اے ناؤن. اب یہ جو آن ورڈ ہے یہ ناؤن، پروناؤن اور نہ جانے کتنی تمام چیزوں کا آپس میں جوائن کر رہا ہے. بیسیکلی پریپوزیشن کا ورڈ اس لیے بھی یوز کیا جاتا ہے کہ پریپوزیشن کسی چیز کی ایگزیکٹ پوزیشن یا لوکیشن کو شو آف کرتا ہے. پریپوزیشن بہت زیادہ ہوتے ہیں، پریپوزیشن کی ڈیفینیشن بہت زیادہ مختلف ہوتی ہے، لیکن آپ اپنے مائنڈ میں یہ رکھیں پریپوزیشن جو ہے وہ ناؤن پروناؤن کو آپس میں جوائن کرتا ہے اور کسی چیز کی ایگزیکٹ لوکیشن یا پوزیشن کو شو آف کرتا ہے. The last one is article. There are words which are used before noun and pronoun to make the sentence complete and meaningful. وہ لفظ جو ناؤن اور پروناؤن سے متعلق سینٹینسز یعنی کہ جملوں کو کمپلیٹ کرتے ہیں اور انہیں معنی دیتے ہیں. ٹوٹل آرٹیکل 3 پائے جاتے ہیں. پہلا ہوتا ہے اے، سیکنڈ ہوتا ہے این، اینڈ تھرڈ ہوتا ہے دا. ان تینوں کے یوزز الگ ہوتے ہیں، تینوں کے یوزز اسپیسیفک ہوتے ہیں اور ان تینوں کا استعمال الگ الگ جگہ پہ کیا جاتا ہے. سو پارٹس آف اسپیچ یہاں پر اینڈ ہوتی ہے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی بھی ہوگی. مزید سیکھنے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیے اینڈ پلیز آئی نیڈ یور سپورٹ، سو پلیز سپورٹ می. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ. شب بخیر.